जेल भरो तहरीक का आगाज़ हो गया। शाह महमूद कुरैशी, असद उमर, आज़म सवाती, उमर सरफराज चीमा गिरफ्तारियां दे चुके हैं। अब क्या आपको लगता है गवर्नमेंट किस तरह से रिएक्ट करेगी? इन लोगों को जेलों में डाल देगी और वहीं पर रखेगी, और आप लोग जमानतों के लिए क्या अदालतों का रुख नहीं करेंगे? यही स्ट्रेटजी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ? जी, जमानतें तो अगर हम वॉलंटरली अपनी गिरफ्तारी दे रहे हैं तो फिर जमानत का तो जवाब नहीं बनता। देखिए, ये सारी तरीका होता है एक प्रोटेस्ट का, और हम इस मुल्क को और इस मुल्क के जो डिसीजन मेकर्स हैं ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि मुल्क की हालत दिन ब दिन बतदरीज खराब होती जा रही है। चाहे आप इकोनॉमी के लिए, मैं समझता हूँ कि इकोनॉमी की सिचुएशन जब पाकिस्तान दो हिस्सों में टूटा है तब भी ऐसी नहीं थी जो इस वक्त हमारी इकोनॉमिक सिचुएशन है। जी। या तो लोगों को समझ नहीं आ रही, लोगों की समझ नहीं आ रही कि इस वक्त हमारी ये सिचुएशन है कि हमारा जो कर्जे पे सूद है वो हमारा नेट फेडरल रेवेन्यू से ज्यादा हो चुका है। सिर्फ सूद, बाकी खर्चा तो आप छोड़ें, चाहे वो डेवलपमेंट है या डिफेंस है या करंट एक्सपेंडिचर है या सिविल गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर है। और इस वक्त अभी तक IMF का मायदा पूरा नहीं हुआ, और IMF का मायदा जब ये पूरा हो भी जाएगा तो दैट इज अ वेरी टेम्पररी सोल्यूशन। सेकेंडली, पॉलिटिकल सिस्टम टोटली कोलैप्स करने को है। ना सिर्फ पॉलिटिकल सिस्टम बल्कि हर इदारा अपनी अपनी इजारादारी इस मुल्क में दिखा रहा है। आज तक मैंने नहीं देखा, और इसको देखते हुए, और बाकी भी वजूहात हैं पिछले चंद सालों की, कि आपने देखा है कि सिक्योरिटी इश्यूज जो हैं वो तकरीबन 2014 की सतह पे आ चुके हैं। हम समझ रहे हैं कि इसका हल जो है वो, क्योंकि ये जो पुरानी असेंबलीज हैं इनका मैंडेट भी खत्म होने को है, 2 तो डिसॉल्व हो चुकी हैं, इसका हल एक जनरल इलेक्शन है। हम कोई रुकावट नहीं डालेंगे अगर नेशनल असेंबली डिसॉल्व की जाए, बलूचिस्तान सिंध असेंबली डिसॉल्व की जाए और सारे इलेक्शन एक टाइम पे हो। हमारी कोई ख्वाहिश नहीं है कि हम कोई एडवांटेज ले लें पहले 2 सूबों में इलेक्शन करवा के। वो भी एक टैक्टिक थी कि टू मूव टुवर्ड्स ए जनरल इलेक्शन ऑल अक्रॉस पाकिस्तान। ये एक प्रोटेस्ट है जो अब हम इस स्टेज पे पहुंचे हैं। उसमें क्या डायनामिक्स होंगे, लॉजिस्टिक्स क्या होंगे, हमारी पूरी पार्टी तो तैयार है जी, वो तो कतारें बांध के तैयार खड़ी है कि हमारा नाम फहरिस्त के ऊपर डालो, और उधर बहसें हो रही हैं कि जी पहले मेरा नाम दिया जाए गिरफ्तारी पेश करने को। दिस इज द कॉन्टेक्स्ट। लेकिन आपको ये लगता है, सवाल ये ना हमारे साहब, क्या आप लोगों को ये लगता है कि ये गिरफ्तारियां देने से, आज कोई छोटी गिरफ्तारियां तो नहीं हुई हैं, टॉप टियर लीडरशिप है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, शाह महमूद कुरैशी हों या असद उमर हों या आज़म सवाती हों या उमर सरफराज चीमा हों, इन लोगों ने गिरफ्तारियां दे तो दी हैं और उनके साथ कुछ कारकुनान ने भी दी हैं। अब आपको लगता है कि जो आपकी तवक्कुआत हैं कि इन गिरफ्तारियों के नतीजे में PDM की हुकूमत इस हद तक मजबूर हो सकती है कि वो इलेक्शंस को अनाउंस करे, तो आपको लगता है कि वो इलेक्शंस को अनाउंस करेंगे, या फिर इन लोगों को जेलों में डाल के वो कहेंगे ठीक है जी आप रहें जेलों में, हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता? अनफॉर्चुनेटली बैरिस्टर एहतशाम, इस मुल्क में मुल्क का तो कम ही सोचा जाता है। इस वक्त तो स्टबननेस नजर आ रही है, खौफ नजर आ रहा है PDM को कि इस इलेक्शन के क्या नताइज निकलेंगे, और उस खौफ को मद्देनजर रख के अब खुले आम बल्कि इदारे भी इस वक्त आइन की खिलाफ वर्जी पे लगे नजर आ रहे हैं। अब देखिए सुप्रीम कोर्ट इसमें इंटरवीन करता है नहीं करता, क्या फैसला करता है। अब तो लास्ट रिजोर्ट तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ही है। तो मैं नहीं समझता कि इतनी जल्दी PDM की हुकूमत मानेगी। मैं समझता हूं कि इसमें और प्रेशर पड़ना पड़ेगा, और मैं समझता हूं कि सुप्रीम कोर्ट का इसमें रोल होगा। ये देखिए, मैं आपको एक बात और बता दूं, मैंने जितने भी वाकयात बताए हैं आपके प्रोग्राम के अपनी गुफ्तगू के आगाज में, ये डिटेरियोरेट होते जाएंगे। अगर ये हालात रहे तो इकोनॉमी और ज्यादा तेजी से डिटेरियोरेट करेगी, लॉ एंड ऑर्डर सिक्योरिटी सिचुएशन डिटेरियोरेट करेगी, पॉलिटिकल जो पाकिस्तान के पॉलिटिक्स है, पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन है, वो कमजोर से कमजोर तर होते जाएंगे। ये किसी के फायदे में नहीं है।
اور اگر آپ ڈیلے کریں گے, دیکھیں آپ کہیں گے, آپ کہہ رہے ہیں جی ہمارے پاس پیسے کوئی نہیں, سو آپ اکتوبر میں بھی کہیں گے پیسے نہیں ہیں, 5 سال بعد بھی کہیں گے پیسے نہیں ہیں, تو اس کا کیا مطلب ہے کہ آپ الیکشن نہیں کرائیں گے کیونکہ آئین میں تو لکھا ہے ایسی تیسی آئین کی, ہمارے پاس تو پیسے کوئی نہیں, یا سیکورٹی سچویشن خراب ہے. 2008 میں بیرسٹر احتشام کیسی سیکورٹی سچویشن تھی, بے نظیر اسیسینیٹ ہو گئی تھی. 1988 میں کیا سچویشن تھی, ایک پورا جہاز کریش ہو گیا تھا جاؤ لک صاحب کا, میرے والد کا. یہ 2013 میں کیا سچویشن تھی. اوکے, سیکورٹی سچویشن تو ہم سب کی خیر مانگتے ہیں. مجھے ذاتی طور پہ لگتا ہے کہ یہ دس از کائنڈ آف این انپریسیڈنٹڈ پولیٹیکل ایکٹیویٹی ان دی ہسٹری آف دس کنٹری, یعنی کہ بہت بڑی تعداد میں ماضی میں گرفتاریاں تو ہوتی رہی ہیں, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے, لیکن رضاکارانہ طور پر اس طرح سے خود کو گرفتاریوں کے لیے پیش کرنا, اور یہ نہیں کہ صرف کارکنان کو پیش کرنا بلکہ رہنماؤں کو پیش کر دینا جو فرسٹ ایئر آف لیڈرشپ ہے, یہ تھوڑا انپریسیڈنٹڈ تو ہے پاکستان کی تاریخ میں. تو اگر بات یہاں تک پہنچ گئی ہے, اور اس سے پہلے جیسے نیشنل اسمبلی سے ریزائن کیا, پنجاب میں حکومت ختم کی, کے پی کے میں حکومت ختم کی, اب جیل بھرو تحریک میں خود رضاکارانہ گرفتاریاں دے رہے ہیں, تو کچھ تو ہونا چاہیے. مجھے لگتا ہے کہ اس کا اثر پڑے گا پی ڈی ایم کے اوپر. جی فرمائیں, آپ فرمائیں, پھر میں ہمایوں صاحب کی طرف جاتا ہوں. ایم آر ڈی دور میں دی گئی تھی اس طرح کی گرفتاریاں, رضاکارانہ گرفتاریاں دی گئی تھیں, ایم آر ڈی کی تمام جماعتیں دے رہی. کتنی دیر کے لیے دی گئی تھی؟ دا پوائنٹ اس کہ کتنی دیر کے لیے دی گئی تھی, کتنی کنسسٹنسی تھی, کتنی تعداد میں دی گئی تھیں, یہ چیزیں بڑی میٹر کرتی ہیں نا. میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر پاکستان تحریک انصاف کا ناغہ نہیں ہو رہا تھا, میں گواہ ہوں اس بات کے, ایک دن کا ناغہ نہیں ہوتا تھا, ایک دن کا ناغہ نہیں ہوتا تھا. چھوٹی چھوٹی جماعتیں تھیں, فتح علی خان کی مزدور کسان پارٹی اور معراج محمد خان کی قومی محاذ آزادی, کسان پارٹی کا تعلق پی ٹی آئی سے تو نہیں کر سکتے نا عامر جاز صاحب. نہیں, میں کہہ رہا ہوں چھوٹی جماعتیں تک اس وقت وہ گرفتاری دے رہی تھی. پیپلز پارٹی چھوٹی جماعتیں تو گرفتاریاں دیتی رہتی ہیں سر. اس وقت بات ہو رہی ہے پی ٹی آئی کی, جنہوں نے 2 صوبوں میں اپنی حکومت خود ختم کی ہے. جی, پیپلز پارٹی بھی دے رہی تھی اس وقت, لیکن کچھ فرق نہیں پڑا تھا. جی ہمایوں, جی ٹھیک ہے ہمایوں صاحب. جی احتشام صاحب, ایک میں بات بتاتا چلوں. میرا یہ خیال ہے, میں اتنا کوئی ہسٹری کا اسٹوڈنٹ نہیں, لیکن یہ جو سیڈیشن چارج ہے نا ہمارے پینل کوڈ میں, شاید بیرسٹر احتشام آپ کو پتا ہو, یہ پوسٹ 1857 جو میوٹنی تھی, جو بغاوت ہوئی تھی, پوسٹ وہ بغاوت جب کوئین وکٹوریا نے اپنا مسلط کیا تھا راج انڈیا پہ, پہلے ایسٹ انڈیا کمپنی تھی, یہ تب سے چلی آ رہی ہے. یہ وہ ڈسنٹ دبانے کے لیے لائی گئی تھی جس کو اب وقتاً فوقتاً استعمال کیا جا رہا ہے. اینڈ اٹ از ریڈیکولس کہ 75 سال سے ایک آزاد ملک میں ابھی تک وہ کلاس جو ہے وہ کیری اوور ہوئی ہے. دوسری یہ بات ہے جی کہ دیکھیے, میں ایک چیز کئی ہفتے سے سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں, میں نے اخبار میں بھی لکھا ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو پاکستان کے حالات ہیں, ہمارا جو وقت آئی ایم ایف کے پروگرامز لینا ہے, یہ پروگرام 30 جون کو ختم ہو رہا ہے. اوکے, یہ جو ای ایف ایف کی فیسلٹی ہے, اس کے بعد یہ جو ٹائم ہے نئے آئی ایم ایف کے پروگرام میں جانے کا. آئی ایم ایف پروگرام اور نوعیت کے ہوتے ہیں. آئی ایم ایف پروگرام آپ کو فورس نہیں کرتا ریسٹرکچرنگ کے لیے. سو آپ کا جو ٹیکس بیس ہے, آپ کہتے رہتے ہیں اب ہمارے پاس 2 ملین فائلرز ہیں, 2.5 ملین فائلرز ہیں, ان سے کیا فرق پڑتا ہے؟ فرق پڑتا ہے کہ پورے سیکٹرز 22% جی ڈی پی کا حصہ, سروسز کا 55% جی ڈی پی کا حصہ, پورے سیکٹرز جو ہیں اس میں کسی قسم کا کوئی ٹیکس نہیں ہے. اوکے, تو آئی ایم ایف تو آ کے دیکھتی ہے اگلے 1-2 سال آپ کے کیا فلوز ہونے ہیں, آپ کے امپورٹس اور آپ کی ڈیٹ ری پیمنٹس کتنی ہیں, وہ ایک کیش فلو بنا کے آپ کو فنڈ کر دیتے ہیں. آپ نے دیکھا ہے بیرسٹر احتشام, وی ہیو سین 2008, 2013, 2018 اور اب تو جو ہمارے ریویوز ہو رہے ہیں 2019 کے آئی ایم ایف پروگرام کے, وہ ریویوز بھی ایسی لگتا ہے جیسے کوئی نیا آئی ایم ایف کا پروگرام آ رہا ہے. ہر ریویو کے ساتھ نئی کنڈیشن, نیا بجٹ, نیا سپلیمنٹری فائنانس بل آتا ہے. یہ ٹائم, میری بات آج آپ مارک کر لیں, ریکارڈ کر لیں, یہ ٹائم اب ختم ہو گیا ہے. We are done with IMF programs. IMF programs crush کرتے ہیں غریب کو, because direct taxes ہمارے ملک میں ہے نہیں. وہ ہم تو متبادل کیا ہے ہمارے پاس ہمایوں صاحب پھر؟ What is the alternative that we have? What is the alternative? شام اب ٹائم آ رہا ہے, we have to go for a massive restructuring. IMF کے تھرو, MFIs کے تھرو ہوگی, یا G20 کا ایک کامن فریم ورک ہے ڈیٹ کے لیے, نیا بنا ہے.
اس میں بھی کافی ایکسپیریمنٹس ہو رہی ہیں ہمیں. اور یہ جو ریسٹرکچرنگ ہے جس میں جو ہم 75 سال سے کام نہیں کر سکے نا, جس طرح اکانومی کو چلانا چاہیے, بدقسمتی سے یہ باہر کے ملک ہمیں آ کے بتائیں گے کہ ڈیٹ تو ہم تمہارا معاف کر دیتے ہیں لیکن خدا کے واسطے اب اپنے ملک کو اس طرح چلاؤ. یہ کام جو ہے, یہ جو کرنٹ حکومتیں ہیں at the fag end of their tenures or trying to extend through unconstitutional measures, ان حکومتوں کے ساتھ دنیا کا کوئی ملک بات نہیں کرے گا. یہ جو میں نے آپ کو ابھی بتایا ہے, that is the fundamental reason why the PTI thinks کہ اس وقت آپ فریش مینڈیٹ لیں, جو بھی آئے فری اینڈ فیئر ہو, جو بھی آئے وہ جا کے ان مسئلوں کو حل کرنے کی کوشش